شادنگر حلقے کی نندی گاؤں منڈل کی موزے جیگور کے رہنے والی ایک 55 سالہ خاتون کی عثمانیہ اسپتال میں علاج کے دوران موت واقع ہو گئی۔ خاتون کی موت واقع ہونے سے قبل عثمانیہ اسپتال کے ڈاکٹروں نے مختلف انداز میں ٹیسٹ کروائے گئے تھے۔ ٹیسٹ رپورٹ آنے سے قبل ہی خاتون کی موت واقع ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق شادنگر حلقے کے نندی گاؤں منڈل کے موزے جیگور کے رہنے والی 55 سالہ بھارتما گزشتہ 4 روز قبل طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے گھر کے افراد خاندان نے خاتون کا ابتدائی علاج شاد نگر میں واقع آر ایم پی ڈاکٹر وٹل نامی ڈاکٹر کے پاس کروایا۔ بعد ازا بھارتما کو عثمانی اسپتال بہتر علاج کے لیے شریک کروایا گیا۔ خاتون بھارتما کا عثمانی اسپتال میں علاج کے دوران 2 اپریل کو موت ہو گئی۔ عثمانی اسپتال انتظامیہ نے خاتون کی ناش کو ورثہ کے حوالے کر دیا۔ بعد ازا افراد خاندان نے بھارتما کی ناش کو موزچے گور لا کر آخری رسومات انجام دیے۔ عثمانی اسپتال کے ڈاکٹروں کی جانب سے خاتون کی ٹیسٹ رپورٹ کہ خاتون کے فوت ہونے کے بعد ملی ہے۔ رپورٹ میں کورونا وائرس مثبت پایا گیا۔ خاتون کی رپورٹ مثبت پائی جانے کی اطلاع کے ساتھ ہی ساری سرکاری مشنری حرکت میں آ گئی۔ اطلاع پا کر سائبر آباد پولیس کمشنر سجنا رنگا ریڈی، ضلع کلیکٹر اموئے کمار، شمس آباد اور ڈی سی پی این پکا ریڈی، محکمہ صحت سے وابستہ میڈیکل ٹیم، ریونیو حکام موزے جیگور پہنچ کر فوت ہونے والی خاتون کے متعلق تفصیلات حاصل کرنے میں مصروف ہو گئے۔ مرض میں مبتلا ہونے کے موقع پر خاتون کس کس سے ملاقات کی اور اس کے آخری رسومات میں شرکت کرنے والوں اور افراد خاندان کی طبی جانچ پڑتال کے لیے بعض کو گاندھی اسپتال حیدرآباد اور بعض کو کوارنٹائن کے لیے روانہ کیا گیا۔ موزے کی خاتون میں کورونا مثبت پائے جانے کی اطلاع پر مقامی عوام اور افراد خاندان میں شدید بے چینی پائی جا رہی۔ خاتون میں کورونا وائرس کی علامتیں پائی جانے پر میڈیکل ٹیم نے موزے چیگور اور موزے کے قریب واقع کی شانتی ونم ٹرسٹ میں میڈیکل ٹیم اور پولیس کے عہدیداروں اور ریونیو حکام نے دورہ کرتے ہوئے تفصیلات حاصل کی۔